तो ये तुम और मैं मुजरिम हैं कि इस माशरे को ऐसे मर्द ना दे सके। हम क्या चीज़ क्या हैं, हमें वाई वी आर सो मुनाफिक। तुम्हें सब्र करना है, शुक्र करना है। तुम क्यों अपने बेटे को एक दरिंदा बनाती हो कि वो कल को जो नफरतें वो देखता है, बेटी अपने घर का एटम बम तो आपने किसी को दे दिया, वो जाने उसके ससुराल। हम जब सास भी बनती हैं तो इतनी डरावनी बनती हैं कि अस्सलाम वालेकुम तैयबा ज़िया। मैं अपनी पाकिस्तानी बहनों, बेटियों, बहुओं सबको ये कहना चाहती हूँ कि आओ पाकिस्तान को अच्छा मर्द दें। हमें मर्द से बहुत शिकायत है ना कि मर्द जो है एज ए शौहर बदतमीज़ है, मारता है, डांटता है, तौहीन करता है, और इसके अलावा भी मर्द रेप कर रहा है, चाइल्ड अब्यूज़ कर रहा है। इतना ज़ालिम है कि सगी माँ को भी मारता है। इतना ज़ालिम है कि कब्रों में से जो कि एक दो वाकई बेशक हुए कि लाशें निकाल के रेप कर रहा है। यानी इतनी इतनी शर्मनाक, हॉरिबल, इतनी अलमनाक खबरें अगर पाकिस्तान से आती हैं तो वो सारी मर्द के ख़िलाफ़ हैं कि मर्द इतना जुल्म कर रहा है औरत पे। तो ये मर्द किसकी कोख से पैदा होता है? मेरी कोख से, तेरी कोख से। तो आओ हम इस माशरे में एक अच्छा मर्द दें, क्योंकि जितनी मर्ज़ी डिबेट्स कर लो, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी कर लो, जितने मर्ज़ी स्लोगन लेके तुम लिबर्टी के चौक पे खड़े हो जाओ, जितने मर्ज़ी तुम टीवी टॉक शोज़ कर लो, NGOs बना लो, UN से लेके पूरी दुनिया से बेशक फंड्स ले लो, या गरीब झोंपड़ियों में अनपढ़ औरतें भी, बेचारी देहातों वाली औरतें भी, उनके ऊपर भी जुल्म हो रहे हैं। उन सारों का एक रजिस्टर में शिकायत दर्ज कर लो मर्द के ख़िलाफ़, तो तुम्हें उन 50,000 शिकायत में जो मर्द के ख़िलाफ़ हैं यही एक आंसर मिलेगा कि ये मर्द किसकी कोख से पैदा हुआ। मर्द मर्द की कोख से पैदा नहीं होता, मर्द औरत की कोख से पैदा होता है। और उसको, उस बच्चे को जिसकी पैदाइश पे लड्डू बांटती है माँ कि मेरे घर बेटा पैदा हुआ है, बस उसमें पुत्र दी माँ बन गई हाँ तो हुण मेरा किला मजबूत हो गया, हुण सस मैनू कुछ कह के विखाए और मेरा मियाँ। ऐसे नहीं है। बेटा पालना और अंब दा बूटा, बजुर्ग कहते सी पुत्र पालना ते अंब दा बूटा पालने दी एहतियात सब तो मुश्किल है। बेटी से भी मुश्किल है बेटे को पालना, और बेटी से भी ज़्यादा मुश्किल है बेटे की शादी, क्योंकि बेटी अपने घर का एटम बम तो आपने किसी को दे दिया, वो जाने उसके ससुराल। लेकिन जो एटम बम आपने अपने घर लेके आना है उसके लिए आप कितना सोच विचार करती हैं कि आपकी नस्लों ने उसकी कोख से जन्म लेना है, आपके पोते ने उसकी कोख से जन्म लेना है। तो ये पोता क्या होता है, ये बेटा क्या होता है, ये आपकी औलाद है। आओ मर्द बनाएं पाकिस्तान के माशरे में, उनको वो मर्द दें कि सारे गिले शिकवे, सारी शिकायत और सारी शर्मनाक खबरें दम तोड़ जाएं। कैसे? मैं अपने बाप की, आप अपने बाप की आदतें नहीं बदल सकती, भाई की आदतें नहीं बदल सकती, फितरत तो खैर किसी की बदली नहीं जा सकती, आदतें ही बदलनी होती हैं। लेकिन आप अपने बेटे को तो वो जो बाप भी बनना है, जो भाई भी बनना है, जो शौहर भी बनना है, उसको तो आपने बनाना है। आपके पास फैक्ट्री, आपकी कोख से जन्म लेते। कैसे? उसके अंदर नफ़रतें मत डालें, इंतकाम मत डालें, क्योंकि वो अपने माहौल से लेता है। 4 साल के अंदर अंदर उस मर्द ने, जो बच्चा है, बेटा है, उसने ले लेना। अगर माँ उसकी नफ़रत कर रही है, उसकी दादी से नफ़रत कर रही है, उसके ददियाल से, उसके बाप की तौहीन कर रही है, और कुछ नहीं तो अपने बेटे को ये बताती है कि तेरा बाप बहुत बुरा है, तेरी दादी बुरी, तेरी पुप्पी बुरी। कभी आपने खालाओं और मामों के ख़िलाफ़ पोस्ट पढ़े हैं? जितने पोस्ट्स आप पढ़ती हैं वो पुप्पियों के ख़िलाफ़ ही होते हैं, हालांकि जो पोस्ट लगा रही होती हैं वो ख़ुद भी पुप्पी होती हैं किसी की। हम कंफ्यूज हैं, हमारी औरत कंफ्यूज है, उसे इस कंफ्यूजन से निकालें। खुदा के लिए उसको बताएं कि तुम्हें 70 माओं से तशबीह अल्लाह ताला ने दी है, किसी बाप मर्द से नहीं दी, तुमसे दी है उसने। तो तुम्हारी फैक्ट्री के अंदर तुम एक इदारा हो, पूरा मुआशरा लेके चलती हो, तुमने एक मर्द तैयार करना है, और वो मर्द जिसके अंदर नरमी और मोहब्बत। तुम्हारी कोख में जो बच्चा जिसकी तुमने मिठाई खिलाई है ना महल्ले को, उस बेटे के अंदर तुम नरमी और मोहब्बत डाल दो। और वो कैसे डालोगी? माहौल से उसको मिलेगी। वो जब बच्चा होश संभाल रहा है, तुम्हारी छाती से दूध पी रहा है, तुम्हारी गोद में है, वो मर्द जो शीर ख्वार है अभी, वो देख रहा है कि मेरे इर्द गिर्द मोहब्बतें हैं, मेरे इर्द गिर्द नरम लहजे हैं, मेरी माँ बाप की बेइज्जती नहीं कर रही, लड़ नहीं रही, जवाब नहीं दे रही, मेरी माँ साबर और शाकिर है,
میری ماں انتقام نہیں کسی سے لے رہی، میری ماں غیبت نہیں کر رہی، میری ماں مجھے بھی نہیں اکسا رہی کسی کے خلاف. جب وہ اپنی ماں کو، کیونکہ 4-5 سال میں شخصیت مکمل ہو جاتی ہے بقول حضرت علی کرم اللہ وجہہ، جس کو پوری سائنس نے، میں نے خود یہاں پہ چونکہ ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن پڑھی ہے، اس پہ پریکٹس کی ہے سارا، تو یہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے اس کا کمپیوٹر 4-5 سال میں. مرد لیٹ میچیور ہوتا ہے لیکن کمپیوٹر اس کا فیڈ کر لیتا ہے سب. تو جب اس نے ہوش ہی اس کوکھ سے محبتیں دیکھی، تو تمہیں صبر کرنا ہے، شکر کرنا ہے. تم کیوں اپنے بیٹے کو ایک درندہ بناتی ہو کہ وہ کل کو جو نفرتیں وہ دیکھتا ہے کہ میری ماں کے ساتھ میری دادی نے ظلم کیا، پھپھی نے ظلم کیا، تائی چاچے نے، باپ نے ظلم کیا، سارے ظالم ہیں میرے ددیال والے اور میرا باپ. تو وہ اس کا انتقام کس سے لیتا ہے؟ اپنی بیوی سے لے. پھر وہ برا شوہر ہے، پھر وہ برا شوہر ہے، اور وہ کسی کا، یعنی جس کا وہ شوہر بنتا ہے وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا، وہ بھی تو عورت ہے نا. تو ایسا شوہر پھر اس کو بنا کے دیتی ہو کسی کی بیٹی کو تم، کہ پھر وہ کہتی ہے کہ اس نے مجھ پہ ابیوز کیا، اس نے مارا. یہ بچہ جو مرد ہے، آؤ آج سے یہ وعدہ کریں کہ تم جتنی میری ویڈیو دیکھ رہی ہو اور جن کے جو مائیں، جن کی کوکھ میں بیٹے ہیں، وہ بھول جائیں آج کہ ان کی ساسوں نے، دندیال نے، بچے کے یا سسرال نے یا لوگوں نے اس کے ساتھ کیا. کیونکہ ہم عورت کا یہ معاملہ ہے کہ ہم مظلوم رہتے ہیں، ہمیں خود پہ رحم کھانے کا ایک نفسیاتی مرض ہے. ہم کو ڈرامہ دیکھ لیں، فلم دیکھ لیں، کسی کی کہانی سن، ہم کہتی ہیں کہ یہ میں ہی کریکٹر ہوں. تو آپ دیکھیں سائیکیٹرسٹ پہ پوری دنیا میں مرد بھی جاتے ہیں لیکن اکثریت خواتین کی ہوتی ہیں. تو ضرورت کیا ہے؟ دیکھیے میں کوئی کتابی باتیں نہیں کر رہی، میں ہڈ ورتی اور جگ ورتی والی عورت ہوں. اچھا، سارے رشتے نبھا رہی ہوں اور نبھا چکی ہوں. کیا میں عورت نہیں ہوں؟ لیکن میں نے جس کوکھ سے جنم لیا، وہاں سے میں نے یہی سیکھا کہ محبت اور محبت، یہ دنیا بنی ہی محبت کے لیے. تو محبت تم دے رہے ہو، تقسیم کر رہے ہو، تو جواب میں تمہیں محبتیں. جس مرد نے ہوش سنبھالا ہے اس ماں کی کوکھ میں، جہاں اس نے دیکھا کہ میری ماں درگزر کر دیتی تھی، میری ماں صبر کر جاتی تھی، میری ماں کسی سے نفرت نہیں کرتی تھی، میری ماں محبتیں دیتی تھی. میری ماں نے مجھے یہی بتایا ہے کہ بیٹے دیکھو، جب تم نے بڑے ہونا ہے تو تم نے ایک اچھا شوہر بننا ہے، ایک اچھا باپ بننا ہے، تو وہ خود بخود ایک اچھا شہری ہوتا ہے. اتنی محبتوں میں اور اتنی روحانیت میں، اتنے خوبصورت ماحول میں جنم لینے والا، پرورش پانے والا مرد، کیا آپ تصور کر سکتی ہیں کسی کی ریپ تو بہت بھیانک ایک فعل ہے کہ وہ کسی عورت کو ہراسمنٹ کا کیس اس کے خلاف آئے گا، کسی کو ہراس کرے گا. آپ سوچ سکتی ہیں کہ وہ کسی کی بیٹی گھر لا کے اس کو تکلیف پہنچائے گا. تو یہ تم اور میں مجرم ہیں کہ اس معاشرے کو ایسے مرد نہ دے سکے. تو پھر گلہ بھی ہم مردوں سے ہی کرتی ہیں، لڑائی بھی ہماری مردوں سے ہوتی ہے، برابری بھی ہم اس سے مانگتی ہیں. اچھا، ذمہ داری بھی اس کی بنتی ہیں کہ پروٹیکشن بھی تو نے دینی ہے، فائنینشیل سپورٹ بھی تم نے کرنا ہے، میں مر جاؤں تو میری میت بھی تو نے اٹھانی ہے. اور لڑائیاں اور گلے شکوے اور فسادات و جہادات، پتہ نہیں کیا کیا بھی ہمارا مرد کے خلاف ہے. ہمیں تھوڑی دیر کے لیے اپنا غصہ ایک طرف رکھ کے ایز اے ساس، ایز اے بہو، ایز اے بیوی، ایز اے بیٹی، ایز اے ماں اپنا احتساب کرنا ہوگا. ہم جب ساس بھی بنتی ہیں تو اتنی ڈراؤنی بنتی ہیں کہ کہتی یہ ہیں کہ میرا پتر، لیکن ہم اس کو شیئر تک نہیں کر سکتی. ہم اپنے اس پتر کی زندگی حرام کر دیتی ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہم کیا چیز کیا ہیں، ہمیں وائی وی آر سو منافق. یعنی میں خود سوچتی ہوں کہ جب ہم بیٹی ہوتی ہیں تو ہمیں باپ بڑا ہمارا آئیڈیل ہے جی دنیا کا، لیکن اپنی ماں سے بھی تو پوچھ لو کہ وہ ایز اے شوہر کیسا ہے. باپ تو ساروں کو آئیڈیل لگتے ہیں، لیکن اپنی ماں سے بھی تو پوچھو ایز اے شوہر کیسا ہے. میرا بھائی، واہ جی کیا بات ہے، لیکن اس بھائی کی بیوی بھی سے تو پوچھ لو کہ اس کا بھائی ایز اے شوہر کیسا ہے. ٹھیک ہے، میرا بیٹا جی کیا بات ہے، لیکن اپنی بہو سے تو پوچھ لو کہ اس کا تمہارا بیٹا ایز اے شوہر کیسا ہے. تو یہ تمہیں ایز اے شوہر ساری شکایات ہیں، یا تمہارا کوئی بوائے فرینڈ ہے اس سے شکایات ہوں گی. نہ تمہیں باپ سے شکایت ہے، نہ بھائی سے شکایت ہے، نہ تمہیں بیٹے سے شکایت. تمہیں بہو سے بھی شکایت ہے کیونکہ تمہارا بیٹا لے گئی. کہاں لے گئی؟ تو بھی تو کسی کا بیٹا لے آئی نا. ہمارے مسائل جو ہے نا نفسیاتی، جذباتی، یہ مرد نہیں سالو کر سکتا.
کیونکہ ہم پیاز کی طرح اتنے پردوں کے اندر ہیں کہ ہم عورتیں خود ہی اپنے آپ کو سمجھتی ہیں، اور ہمیں اپنے مسائل خود ہی سالو کرنے ہیں، صبر سے، شکر سے، اور اپنے بیٹے کی اعلیٰ تربیت کر کے۔